शब बरात ये फारसी का लफ्ज़ है, शब रात है, बरात को आज़ाद करना, छुटकारा देना का माना आता है। यानी इस रात में अल्लाह ताला गुनहगारों को गुनाहों को बख्श देते हैं और इनको जहन्नम से खलासी कर देते हैं और जहन्नम से छुटकारे का परवाना देते हैं। तो इसलिए इस रात को शब बरात कहते हैं। असल में इस रात का नाम लैलतुम मिन निस्फ शाबान, यानी शाबान के महीने में एक दिन ऐसा आएगा जिसके रात को जगेंगे और इबादत करेंगे और उसके दिन में रोज़ा रखेंगे। ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मामूल रहा है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस महीने में ताकीद किए कि देखो इस महीने में एक रात आएगी, उसमें तुम रात में इबादत करो और दिन आएगा तो उसके अंदर रोज़ा रखो। ये है इस रात की फजीलत कि इस रात में तमाम गुनहगारों के गुनाहों को अल्लाह ताला बख्श देते हैं। इस बाबरकत रात में वो बदनसीब लोग जिसकी आज मगफिरत नहीं होगी, उनमें से एक छठे नंबर पर माँ बाप का नाफरमान है। माँ बाप की नाफरमानी की वजह से आज जैसी मुबारक रात के अंदर उसकी बख्शिश और मगफिरत नहीं होगी, क्योंकि शिर्क के बाद जो सबसे बड़ा गुनाह है हदीसों की रूह से अगर हम देखेंगे तो माँ बाप की नाफरमानी है। माँ बाप को तकलीफ देना है, माँ बाप को बुरा भला कहना है और उनके दिल को तकलीफ पहुंचाना है। और बहुत बदनसीब लोग होते हैं, बदकिस्मत लोग होते हैं जो अपनी माँ बाप को तकलीफ देते हैं और माँ बाप की नाफरमानी करते हैं, जो बचपन से उनको पाला पोसा बड़ा किया और उन जब वो बुढ़ापे पे पहुंचते हैं तो उनकी खिदमत की जगह और उनसे बद्दुआएं लेते हैं और उनकी नाफरमानी करके और अपनी मनमानी की वजह से वो आज की रात में भी मगफिरत का सबब और जरिया नहीं करते। 8वें नंबर पर जो इसकी आज रात इसकी मगफिरत नहीं होगी, बख्शिश नहीं होगी, वो कता रहमी करने वाला, रिश्ते और नातों को तोड़ने वाला, यानी भाई बहन से, माँ बाप से और रिश्तेदारों से, अड़ोस पड़ोस से सबसे ताल्लुक ख़त्म करने वाला और अलहदा ज़िंदगी को पसंद करने वाला और किसी से कुछ मिलना जुलना उठना बैठना अर्जा नहीं करने वाला, आज की रात उसकी भी मगफिरत नहीं होगी। क्योंकि अल्लाह ताला के नज़दीक सिला रहमी बहुत बड़ी चीज़ है। भाई भाई से आज बात नहीं करते, बहन भाई से बातचीत नहीं होती, माँ बाप से क़त्अ ताल्लुक 1-1 साल 2-2 साल 3-3 साल तक बातचीत नहीं होती, भाई भाई का चेहरा नहीं देखता। तो ऐसे रिश्ते नातों को ख़त्म करने वाला, अड़ोस पड़ोस से, इधर पड़ोसी से दाएं तरफ पड़ोसी से झगड़ा, बाएं के पड़ोसी से आगे, पीछे के पड़ोसी से झगड़ा और मुंह की बात तक ना हो, तो ऐसे लोगों की भी आज की रात बख्शिश नहीं होगी। अगर किसी को ऐसी चीज़ें हैं तो चाहिए कि वो आपस में सुलह कर ले और रिश्तेदारी को निभाएं, तो ऐसे लोगों को अल्लाह ताला आज की रात बख्शिश फरमाएंगे। इस रात में तो अल्लाह ताला तमाम लोगों की बख्शिश कर देते हैं, लेकिन हदीस में चंद लोगों के नाम आए हैं ऐसे काम करने वालों को अल्लाह ताला इस रात के अंदर हरगिज़ माफ़ नहीं करेंगे। उनमें से एक मुशरिक कौन है? शिरक करने वाला, यानी अल्लाह के ज़ात में या सिफ़ात में दूसरों को शरीक करने वाले को मुशरिक कहते हैं। इसका मतलब ये है कि यानी इज़्ज़त देने वाला, ज़िल्लत देने वाला, पैदा करने वाला, मारने वाला, सब कुछ और नफ़ा नुकसान बीमारी देने वाला ये अल्लाह है। इसको ये तमाम सिफात को दूसरे भी कर सकते हैं। मसलन हमारे इलाके के अंदर जो है साईं बाबा को खुदा मान लिए या साईं बाबा को भी ताकतवर समझे या किसी सांप को भी या किसी बिच्छू को भी, हर चीज़ को भी खुदा के जैसे ताकत रखने वाले समझना, ये शिरक है। ऐसे शिरक करने वालों को अल्लाह ताला इस रात में हरगिज़ चौथे नंबर पर जो इस रात शब बारात के अंदर जिसकी माफ़ी नहीं होगी, बख्शिश नहीं होगी बगैर तौबा के, वो शराबी हैं जो दिन रात शराब में रहता हो या हर दिन शराब का आदी हो, शराब के अंदर मुलविस रहता हो। तो ऐसे आदमी की भी आज अगर वो तौबा नहीं करा तो उसकी भी बख्शिश नहीं होगी। इसलिए वो भी शराबी अगर शराब के अंदर मुलविस रहता हो, ऐसा आदमी भी सच्ची पक्की तौबा करे अल्लाह के सामने और अल्लाह से दुआ करे कि या अल्लाह मैं आज से शराब नहीं पीऊँगा और बख्शिश में अल्लाह से माफ़ी मांग लिया, तो अल्लाह ताला उसकी भी तौबा कबूल करेंगे। अगर वो अल्लाह के सामने तौबा नहीं किया तो शराबी की भी आज की रात बख्शिश नहीं होगी। पहला वो था इस रात के अंदर उसकी बख्शिश नहीं होगी, वो मुशरिक। दूसरा कातिल है, कत्ल करने वाला, यानी किसी मुसलमान भाई को खामखा कत्ल कर दिया और उसका मर्डर कर दिया,
اور وہ توبہ نہیں کیا اور یا قصاص نہیں لیا گیا اس کے تعلق سے، تو اللہ تعالیٰ ایسے قاتل آدمی کی بھی اس رات میں بخشش نہیں کریں گے۔ تو اس کو چاہیے کہ وہ جس گھرانے کے فرد کو قتل کیا ہو اور اس سے جا کے معافی مانگے اور وہ گھر والوں سے معافی طلب کرے، اور اس کے بعد اگر وہ معاف کر دیں گے تو اللہ تعالیٰ اور اس کے گناہوں کو بھی معاف کریں گے۔ شب برات کی رات میں ہو یا دن میں کبھی بھی آپ جو ہے قبرستان جانا اور مستقل طور پر مرحومین کو ایصال ثواب پہنچانا یہ بھی ضروری نہیں ہے۔ اگر کوئی چلے گیا عادتاً تو ٹھیک ہے، لیکن مستقل طور پر جائیں۔ اور یہ خاص کر کے بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ مردوں کا عید ہے، حالانکہ عید زندوں کے لیے ہے، مردوں کے لیے نہیں ہوتی ہے، کیونکہ بڑوں کی رات، بعض لوگ بولتے ہیں کہ مردوں کی رات ہے، بڑوں کی رات ہے۔ بعض یہاں تک کہ آندھرا پردیش کے اندر یہ بات ہے کہ لوگ آج کی رات مردے جو ہے گھر کو آئیں گے، ان کے لیے کھانا اٹھا کے برتن میں اٹھا کے رکھتے ہیں، اور یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ لوگ مردے جو ہیں آ کر اس کو کھائیں گے۔ مردے کا مطلب جو دادا نانا کوئی مرحوم دنیا سے چل بسا ہو، تو اس رات میں جو ہے اپنے رشتہ داروں کے پاس ڈھونڈتے ہوئے آئیں گے، ان کے لیے کھانا گوشت سب اٹھا کے رکھیں گے، اور صبح میں اٹھ کر جو ہے وہ کسی کو غریب کو دے دیں گے۔ عموماً شب برات میں لوگ جو ہے نمازوں کے مختلف طریقے بتاتے رہتے کہ اتنی رکعتیں پڑھی جائے اور ایک ایک رکعت میں اتنے سورے پڑھی جائے۔ مثلا سورہ فاتحہ کے ساتھ پہلی رکعت میں خلوص برب الفلق 15 مرتبہ، دوسری رکعت میں خلوص برب الناس 15 مرتبہ، اس طرح کے الگ باتیں کہتے رہتے ہیں، حالانکہ یہ سب حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ شب برات کی کوئی خاص عبادت نہیں ہے کہ فلاں عبادت کرو، بس نماز پڑھے، تلاوت قرآن کرے، پھر اس کے بعد صلاۃ و تسبیح پڑھے، بس یہی شب برات کے دن کی عبادت ہے۔ اس سے زیادہ کچھ اور جو بتاتے ہیں کہ اتنے رکعتیں وہ نماز شب برات کی نماز بول کے خاص کر کے، اس طرح سے کوئی نماز وغیرہ نہیں ہے۔ پانچواں وہ شخص ہے جس کی آج رات مغفرت نہیں ہوگی، وہ متکبر، یعنی متکبر وہ ہے جو حق بات کو اپنی گھمنڈ اور انانیت کی وجہ سے قبول نہ کرتا ہو، اور اپنے سے دوسروں کو کم سمجھتا ہو، حقیر سمجھتا ہو، حقارت کی نظر سے اس کو دیکھتا ہو، اور ہر ایک کو یہ دیکھ کر سمجھتا ہو کہ اس سے میں بہتر ہوں، اور ایسا شخص آج اس کی مغفرت نہیں ہوگی۔ اگر جس کے اندر یہ صفت ہو اور جس کے اندر یہ خیالات ہوں تو وہ توبہ کرنا چاہیے کہ یا اللہ میں تیری مخلوق کو حقیر اور گھٹیا سمجھ رہا تھا، اور وہ توبہ کرے، ورنہ آج رات اس کی ہرگز مغفرت نہیں ہوگی۔ ساتویں نمبر پر جو اس مقبول رات کے اندر جس کی بخشش اور مغفرت نہیں ہوگی، وہ اپنے دوسرے مسلمان بھائی پر بغض رکھنے والا۔ بغض رکھنا اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی کسی کو اگر اچھا دیکھا تو اس کو پسند نہ آئے، اور یہ سوچے کہ مجھ سے اچھا نہ ہو، میں اچھا ہوں، میرا بھائی اچھا نہ ہو، یا میرے بھائی کی عزت، ایک مسلمان بھائی کی عزت کو دیکھ کر اس کو پسند نہ آئے، اس کی راحت کو دیکھ کر اس کو پسند نہ آئے، اور اس کی خوشی کو دیکھ کر اس کو پسند نہ آئے، اور وہ اچھا کما رہا ہے یہ اس کو دیکھ کر جل رہا ہو، اس کی کمائی بھی اس کو پسند نہ آئے۔ یعنی خلاصہ کلام یہ ہے کہ اپنے مسلمان بھائی کی ترقی اس کو پسند نہ آتی ہو، اور تنزلی کو چاہتا ہوں کہ میں اچھا رہوں، بس اگر دوسرے کو اچھا دیکھیں تو خود بخود اندر سے جلن شروع ہو جائے، ایسے آدمی کی آج کی رات بخشش نہیں ہوگی۔ کرنا یہ چاہیے کہ ایسا شخص اگر کسی کے اندر ایسی عادت ہو تو وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے توبہ کرنا چاہیے، معافی مانگنی چاہیے۔ اور تیسرا وہ شخص ہے جس کی اس رات میں بخشش نہیں ہوگی، وہ زانی ہے، یعنی زنا کرنے والا۔ زنا کہتے ہیں کہ ایک مرد عورت کے ساتھ یا مرد کے ساتھ یا عورتوں کے ساتھ اپنی جنسی خواہشات کو پورا کرنا، یہ زنا کہلاتا ہے۔ اگر کوئی حدود اللہ کو پار کر کر زنا کا مرتکب ہے تو اللہ تعالیٰ اس رات میں بھی اس کی بخشش نہیں فرمائیں گے۔ اگر کوئی زنا کا مرتکب ہے، زنا کرنے والا ہے، تو اسے اس رات میں اللہ کے سامنے معافی مانگنی چاہیے اور بخشش کا طلب کرنی چاہیے، تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دیں گے، بخش دیں گے۔ شعبان کی 15ویں رات جس کو شب برات ہم کہتے ہیں، اس رات میں اللہ تعالیٰ بہت سے گنہگاروں کے گناہوں کو معاف کر دیں گے، اور بعض لوگ اس رات میں بہت سے رسم اور رواج، بدعات اور خرافات اختیار کرتے ہیں، یہ بھی بالکل غلط ہیں، اور بعض لوگ تو اس رات کا سراسر انکار کر دیتے ہیں کہ اس رات کی کوئی اہمیت نہیں ہے، حدیثوں میں اس کے ثابت نہیں ہے، بلکہ یہ بھی غلط ہیں۔ نہ
اس رات کو گرا سکتے ہیں، نہ اس رات کو فضیلت کو شب قدر کے ساتھ ملا سکتے ہیں، بلکہ ہم تو اعتدال ہے، امت معتدلہ ہے، تو ہم درمیان میں رہیں گے، اعتدال کا راستہ اپنائیں گے، تو اس رات میں جاگنے کی فضیلت ہے، اس رات میں عبادت کرنے کی فضیلت ہے۔ 10 صحابہ سے مروی روایتیں ہیں جو اس رات کے اندر جا کر عبادت کریں گے، اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو بخش دیں گے۔